بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صل على محمد وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين كان الله بكل شيء عليما صلوات اپنے محترم سننے والوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا قریب آئیے اور دوسری گزارش ایک سورہ فاتحہ کی ہے. آج پہلی محرم ہے اور اس ممبر فضائل و مناقب اہل بیت سے خطاب اور ذکر کرنے والے وہ افراد جب اس دنیا میں نہیں ہیں اور انہوں نے اس جہاد کے تسلسل میں اپنا ایک کردار ادا کیا. میری مراد مولانا سید علی نقی، علامہ رشید ترابی، علامہ عقیل ترابی اور ذاکرین الزام میں جناب اشرف عباس صاحب کے ساتھ ان کے بزرگ اور اس فرش اعضا پر آنے والے تمام ذاکرین، جناب سبت جعفر شہید اور سوز خان جناب زیدی صاحب مرحوم اور جتنے بھی غمخوارانہ نے امام حسین نظرداران امام حسین فرش اعضا پر بیٹھتے رہے اور اس سال ہمارے درمیان نہیں ہے اور آج بھی کراچی میں ایک شہادت ہوئی ہے اور دو روز قبل بھی کراچی میں چند شہادتیں ہوئیں. ان سب کے درجات کی بلندی کے لیے رحم اللہ من قرع الفاتحہ. دعا فرمائیں ان افراد کے لیے جنہوں نے اس فرش اعضا کی خدمت میں ایک مدت گزاری ہے. میری مراد علامہ طالب جوہری ہے اور جناب اشرف عباس صاحب، کہ اللہ ان ذاکرین کو، ان خطبہ کو، ان مدحت گزاران اہل بیت کو اپنے حفظ و امان میں قرار دے. ان کی صحت و سلامتی کے لیے بآواز بلندتر صلوات
سورہ مبارکہ احزاب اور آیت کا عنوان ہے ختم نبوت. اگرچہ اس آیت کا عنوان صرف ختم نبوت نہیں ہے لیکن ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ختم نبوت پر غور کیا جائے. پروردگار عالم نے اس آیت میں معرفت نبوی کے وہ دریا بہائے ہیں کہ جن میں اگر ایک ایک فقرے پر پورا پورا عشرہ گزار دیا جائے تو ہمارا وقت تنگ ہے، نبی کی عظمت میں کمی نہیں ہے. پروردگار عالم نے یہ پورا قرآن اپنے نبی کی عظمت پر نازل کیا ہے. میں آپ کے خدمت میں اس عشرے میں کیا عرض کروں گا وہ آج کی اس مجلس میں یقیناً بیان نہیں ہو پائے گا، کیونکہ یہ تمہیدی بیان ہے اور عبادتاً اور عادتاً اور رسماً اور ارادتاً آج ارادہ یہ ہے کہ اس پہلی مجلس میں فلسفہ عزاداری، مقصد مجلس اور اس صدائے گریہ کا ہدف کیا ہے جو آج پوری دنیا میں بلند ہو چکی ہے، اس پہ ہم غور کریں گے. لیکن میں اپنے موضوع کو آپ کی گرفت میں دینا چاہتا ہوں اور موضوع ہے ختم نبوت. یقیناً ختم نبوت پر بولنے کے لیے بہت ساری بلبلیں ہیں جو بولتی ہیں، مگر جتنا اچھا اس ممبر سے بولا جا سکتا ہے وہ شاید ہی کہیں سے بات ہو سکے. اس لیے کہ ہم پیغمبر بھی لیتے ہیں تو پیغمبر نما لوگوں سے لیتے ہیں. اگر ہم عظمت پیغمبر کی بات بھی کرتے ہیں تو ان سے کرتے ہیں کہ جن کی زبان عصمت سے دھلی ہوئی ہوتی ہے. اب پیغمبر اکرم کے بارے میں جب گفتگو ہوگی تو اس عنوان سے ہوگی کہ آخر پیغمبر ہمیں کون دے سکتا ہے. یوں تو پیغمبر دینے والوں کی تعداد 100,000 سے زیادہ ہے، لیکن پیغمبر وہ دے سکتا ہے کہ جو پیغمبر کی گود میں آیا تھا اور اس وقت تک ساتھ چھوڑ کر نہیں گیا کہ جب تک نبی کی تجہیز و تکفین مکمل نہ ہو جائے. اور اگر میں جملہ ممبری زبان میں آپ کی خدمت میں کہہ دوں کہ پیغمبر ہمیں وہ دے گا، اس لیے کہ ایک مجلس میں عرض کروں گا کہ پیغمبر کی ایک صفت اور ایک کمال یہ ہے کہ پیغمبر کا سایہ نہیں تھا. بات آگے بڑھے گی تو بات آئے گی کہ پیغمبر کا سایہ نہیں تھا، اور سایہ کیوں نہیں تھا، سایہ کس کا نہیں ہوتا، وہ اس موقع پر بات ہوگی. لیکن اتنا ضرور ہے کہ جس پیغمبر کا سایہ نہیں تھا اس پیغمبر کے سایہ کو علی کہتے ہیں. اور وہ بتائیں گے کہ نبی کیا تھے. اور عزیزان گرامی، ختم نبوت کے عنوان پر جتنا اچھا یہ ممبر بیان دے سکتا ہے، اس لیے کہ یہ ممبر جب کلمہ پڑھتا ہے تو کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. رسالت کا عنوان ختم، فوراً کہو علی ولی اللہ. آپ کی توجہات میرے ساتھ ہیں. پروردگار عالم اپنے اس نبی کی عظمت پر پورے قرآن کو نازل کر رہا ہے. ایک مرحلے پر بیان آئے گا کہ علم الہی کا پیکر ہے محمد مصطفیٰ. جب اگر علم الہی کو متحرک دیکھنا ہو تو نبی کو دیکھ لیا جائے، اور جب علم الہی نبی کی ذات ہے تو علم الہی صفحات پر اترتا ہے تو اسے قرآن کہا جاتا ہے. اور قرآن مجید مکمل فضائل و مناقب پیغمبر اکرم کو بیان کر رہا ہے. ممکن ہے کسی محترم سامع کے ذہن میں خیال آئے کہ اس موضوع کے انتخاب کا سبب اور یہ فرش ازا، یہ ممبر حسینی، یہ مدرسہ حسینی، تو متنوع اور مختلف عناوین اور موضوعات پر بات کرنے کی اہلیت اور صلاحیت رکھتا ہے. لیکن عزیزان گرامی، شاید ایک موضوع جس پہ ہم تمام عالم اسلام کو جوڑ سکتے ہوں، اور یہ ممبر، یہ فرش ازا، یہ نشتر پارک جس میں برادران اہل سنت کی شرکت، حتیٰ غیر مسلموں کی شرکت، تو پھر ایک ایسی ذات تلاش کی جائے کہ جس ذات کی بشارت ہر نبی نے دی.
بھئی وہ آنے والا غیر مسلم یا مسیحی ہوگا یا ہندو ہوگا، غیر مسلموں کی مختلف تصویروں میں سے کسی بھی تصویر میں اگر اسے ڈھونڈ لیا جائے تو ہم جواب رکھتے ہیں اور دلیل رکھتے ہیں کہ اس کے پیشوا نے اگر کسی کی بشارت دی ہے تو اسے محمد کہتے ہیں، اور پھر عالم اسلام کے نزدیک جس کا احترام مسلم ہے وہ ذات یا نبوی ذات ہے یا حسینی ذات ہے، اور پھر جب بات شروع ہو پیغمبر پر اور بات ختم ہو حسین پر تو پھر ایسا ہی ہے کہ جیسے سکے کے دو رخوں کا تذکرہ ہو، ایک رخ کو محمد کہتے ہیں دوسرے رخ کو حسین کہتے ہیں، اور یہ میرے اپنے الفاظ نہیں ہے بلکہ پیغمبر نے ارشاد فرمایا حسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں حسین مجھ سے ہے، تم مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو حسین کو دیکھو، اور اگر تمہیں حسین کو دیکھنا ہے تو مجھے دیکھنا ہوگا، اور پھر اس انداز سے جب یہ عشرا اور یہ مجلس مکمل ہوگی تو یقیناً ایک جامع بیان مکمل ہونے کا امکان ہے. اتنا عرض کرتا ہوں آگے بڑھوں کہ قرآن مجید مکمل فضائل و مناقب نبوی کو بیان کر رہا ہے، اور اس میں ایک فضیلت سرکار دو جہاں کی یہ بیان ہوئی، ما کان محمد، ہمارا محمد نہیں ہے، آبا احد من رجالکم، ترجمہ لے لیجئے، تم میں سے کسی مرد کا بابا نہیں ہے، اب نہیں ہے، والد نہیں ہے، ولیکن رسول اللہ، ہمارا محمد اگر ہے تو رسول اللہ ہے. اور اگر بات یہاں ختم ہو گئی ہوتی کہ رسول اللہ ہیں تو شاید کسی نفسیاتی بیمار کو یہ حرکت کرنے کی اجازت مل جاتی کہ دعوے نبوت کر لیتا، لیکن یہاں دعوے نبوت کرنے والے کسی ذہنی بیمار کا تذکرہ نہیں ہے بلکہ اللہ نے دروازہ بند کر دیا کہ صرف رسول نہیں ہے، خاتم النبیین، ہمارا رسول صرف رسول نہیں ہے جو تمہارے لیے کوئی دروازہ کھلا رہ جائے کہ تم بھی رسالت کا دعویٰ کر بیٹھو، بلکہ ہمارا رسول ختم نبوت کی مہر لے کر آیا ہے، اب ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، اور جب نبی آنے والا نہیں ہے تو نبیوں میں سے ہی تو رسول بنتا ہے اور رسولوں میں سے امام بنتا ہے، لہذا ہم دروازہ بند کر رہے ہیں کہ آسمانی تعلقات یہاں ختم ہو رہے ہیں اور آسمانی تعلق اور واسطہ یہاں منقطع ہو رہا ہے، اب کوئی اور نبی اور رسول آنے والا نہیں ہے. اور فرمایا یہ جو خاتم النبیین ہے اس کے بارے میں کان اللہ بکل شیئن علیما، اللہ ہر شے کے بارے میں جانتا ہے کہ کس کو نبی بنانا ہے اور کس کو خاتم نبی بنانا ہے، کسے خاتم انبیاء بنانا ہے. عزیزان گرامی، پروردگار عالم کا احسان عظیم کہ اس نے ایک مرتبہ پھر توفیق عزا ہمیں نصیب کی ہے. یہ مجلس جو اپنے تمام تر آب و تاب کے ساتھ ہر عزا خانے میں شروع ہے، کل بلکہ ممکنہ اس سے گزشتہ روز جو چاند رات کا دن تھا، رات تھی، عزا خانے سج چکے، علم سوارے جا چکے، فرش عزا بچ چکا، ذاکرین، خطبہ، نوحہ خان، سوز خان اپنے اپنی مشقوں میں مصروف ہیں، ہر گھر سے رونے کی آواز آ رہی ہے، ہر شخص ملول ہے، ہر ذہن غمزدہ ہے، اس لیے کہ یہ ارادہ پروردگار ہے، فرش تا عرش فضا مغموم ہے، ہر شخص رونے کے لیے اور گریے کے لیے تیار ہے. ادھر حقیقت موسم عزا، یہ گریہ، یہ ماتم، یہ مجلس اللہ کا ارادہ ہے، اللہ چاہتا ہے. کبھی غور فرمایا کہ 11 محرم کے بعد وہ آب و تاب نہیں ہوتی جو 10 محرم تک رہتی ہے، اس لیے کہ آئمہ نے چاہا ہے کہ ان 10 دنوں میں عزاداری ہو. جو اہتمام آئمہ نے کیا وہ ان 10 دنوں کا زیادہ ہے، لہذا جتنا ہمارے معصومین نے اور پھر تاریخ ہدایت میں آنے والے لوگوں نے اس میں رنگ ڈالا ہے، اس میں محنت کی ہے، اس کا نتیجہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. آج سے ہر شخص ایک نئی زندگی کا آغاز کر رہا ہے، اپنے معمولات کو تبدیل کر چکا ہے، اپنے دستورات کو بدل چکا ہے،
اب ترجیح حسین کی ہے، اب اہمیت ذکر امام حسین کو ہے، اب سارے کام بعد میں اور پہلے یا حسین ہوگا، اب ہر کام مؤخر ہے اور اول ذکر حسین ہے۔ عزیزو، یہ قوم یا زدار جنہیں دعائے زہرا کہا جاتا ہے، یہ ملت جنہیں تمنائے پیغمبر کہا جاتا ہے، یہ رونے والے جنہیں آرزوئے آئمہ کہا جاتا ہے، آئمہ عصمت و طہارت نے انہیں چاہا ہے تو انہیں کوئی ختم نہیں کر سکتا، انہیں کوئی مٹا نہیں سکتا۔ اور میرا دشمن آپ کا دشمن اور ان عزداروں کا دشمن جتنا بے وقوف ہے، یہ بھی کوئی ہماری اچھی قسمت نہیں ہے کہ ہمارا دشمن بے وقوف ہے۔ عزیزان گرامی، یہ ہمیں اس انداز سے روکنا چاہتا ہے جو انداز ہمیں رکنے نہیں دے گا، بلکہ ہمارے فعالیتوں میں اور ہماری اہمیتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ یہ کسی طرح کے شور شرابے سے یہ عزدار رکنے والے نہیں ہیں۔ یہ آج کا جو شامیانہ ہے، یہ روز عاشورہ کا شامیانہ ہے جو پہلی محرم کو لگا ہوا ہے۔ پاک محرم کی انتظامیہ ماضی میں یہ شامیانہ 10 محرم کو اور 9 محرم کو لگاتی تھی، جو آج پہلی محرم کو لگا ہوا ہے۔ اور الحمدللہ اس شامیانے میں جس تعداد کے ساتھ آپ کی شرکت ہے، شہر کے حالات کو ملحوظ رکھنے کے بعد، یہ خود ایک دلیل ہے کہ کسی بھی گزرنے والے کی وجہ سے عزاداروں کی گزرگاہ بند نہیں ہو سکتی، اور یہ بھی طے ہے کہ کسی بھی دہشت اور کسی بھی بدتہذیبی کے اظہار پر عزاداروں کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں آ سکتی۔ آپ کو اگر معلوم ہو تو شہداد کوٹ میں ہمارے 4 مومنین آج سبیل پر کھڑے ہوئے تھے، اور یہی گزرنے والے بدتہذیبوں نے ایک مرتبہ ان پہ حملہ کیا اور 4 افراد زخمی ہیں۔ اس شہر کے اندر آج انہی بدتہذیبوں کی وجہ سے ہمارے ایک مومن کو شہید کر دیا گیا ہے۔ لیکن عزیزان گرامی، میں آپ کے توسط سے متعلقہ اداروں سے کہوں گا کہ اگر 2 دن پہلے عباس ٹاؤن والی شاہراہ پر اور کراچی میں 2 ڈاکٹروں کی شہادت پر آپ نے روک تھام کر لیا ہوتا اور ان بے ادبوں کو لگام دے دی ہوتی، تو پھر کل ہونے والے بنوری ٹاؤن کے طالب علموں کا واقعہ پیش نہ آتا۔ میں آپ کے توسط سے ایک پیغام ان ذمہ دار اداروں کو دیتا جاؤں، تلاش کرو جن لوگوں نے زلجنا کی توہین کی 3 دن پہلے، جنہوں نے ڈاکٹروں کو شہید کیا 2 دن پہلے، جنہوں نے کئی اور افراد کو نشانہ بنایا اور ان کو تنگ اور اذیت پہنچائی، وہی افراد ہیں جنہوں نے کل رات کا واقعہ کیا ہے۔ اس لیے کہ اگر آپ تحقیق کریں گے تو ہمارے خلاف قدم اٹھانے والی سازشیں اور مسلمانوں کو لڑوانے والی سازشیں ایک جیسی ہیں۔ ہم تو رونے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، جو قوم رونے کی مشق کرتی ہو وہ رلانے کی عادت نہیں رکھتی۔ ہماری تربیت نہیں ہے، ہمارا طریقہ نہیں ہے، ہماری تہذیب نہیں ہے، ہمیں یہ سکھایا نہیں گیا ہے۔ اور پھر جنہوں نے پورے پاکستان میں علم اور زلجنا کی توہین ماضی میں بارہا کی ہے، ہم بتا دیتے ہیں کہ یہاں کس نے کی ہے۔ یہاں بھی اسی گروہ نے کی ہے جس نے کوٹڑی میں، حیدرآباد میں، خیرپور میں، رحیم یار خان میں گزشتہ سالوں میں زلجنا اور علم کی توہین کی ہے۔ کراچی کے اندر ہونے والے بھی شبیہ زلجنا کی توہین کرنے والے وہی افراد ہیں۔ اور آج بھی جن لوگوں نے پورے شہر کے اندر اپنی مرضی سے اپنے معاملات کو رکھا، وہی ذمہ دار ہیں ان تمام حالات کے۔ لیکن یہ قوم، یہ عزدار، یہ رونے والے، یہ غمگسار، یہ حسینی قافلے کے شرکا جانتے ہیں کہ اگر ہم ان کی طرف اپنی توجہ کو بڑھا دیں گے تو ہم اپنے ہدف سے دور ہو جائیں گے۔ یہ چاہیں جو کرنا کرتے رہیں، لیکن مجلسوں پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ وعدہ ہے، یہ عہد ہے جو امام حسین سے کیا تھا، جسے پورا کیا جا رہا ہے۔ ہر جگہ سے رونے کی آواز ہے، پورا معاشرہ رو رہا ہے، ہر جگہ بے عدالتی، ناانصافی، ظلم، جبر، بربریت، ڈکٹیٹرشپ اور انانیت کا زور زورا ہے۔ اور جب تک ظلم و جور معاشرے پر حاکم رہے گا، ہر طرف سے رونے کی آوازیں آتی رہیں گی، اور ہر شخص رو رہا ہے۔ فرق اتنا ہے کہ کچھ منصوبتاً رو رہے ہیں، کچھ حادثتاً رو رہے ہیں، اور جو ارادتاً رو رہے ہوں انہیں عزادار کہا جاتا ہے۔
اور جو حادثتاً گریہ کر رہے ہیں وہ غیر عزادار کہلاتے ہیں. ہم اس مجلس عزا کا فلسفہ یہی تو بتانا چاہتے ہیں, یہ رونے کی آوازیں اس وقت تک آتی رہیں گی جب تک معاشرے میں ظلم ہوتا رہے گا, اور جس دن معاشرے میں ظلم مند ہو جائے گا اسی کو ظہور مہدی کہا جاتا ہے, اور پھر امام اور وارث عزا بتائیں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. اور آپ کے توسط سے ایک پیغام یہ دیتا ہوا بھی چلوں, اور اپنے بچوں اور نوجوانوں کو ایک درس, وہ یہ کہ گریہ پانچ قسموں کا ہوتا ہے. رو سب رہے ہیں, ہر ظلم پر ایک آواز بلند ضرور ہوتی ہے, حتیٰ بے جان چیزوں کی جو آواز بلند ہو رہی ہوتی ہے وہ بھی گریہ ہی ہے. آپ ایک دیوار میں کوئی چکش کوئی ہتھوڑی مارے تو ایک آواز نکلے گی, یہ خود ایک گریہ ہے. لکڑی جب آگ میں جل رہی ہوتی ہے تو اس میں سے ایک آواز نکلتی ہے, یہ خود ایک گریہ ہے. زمین جب ہل رہی ہوتی ہے تو ایک آواز نکلتی ہے, یہ گریہ ہے. ہر بے جان شے بھی جسے تصور کیا جائے وہ بھی جب اپنے اوپر ظلم و زیادتی ہوتا ہوا دیکھتی ہے تو ایک آواز نکلتی ہے, جسے گریہ کہا جاتا ہے. گریہ فطرت کی آواز ہے, گریہ در حقیقت فطرت کی پکار ہے, اور گریہ کبھی عقیدت کا گریہ ہوتا ہے. گریہ کرنے والا جب گریہ کر رہا ہے تو ان پانچ قسموں میں سے کسی ایک قسم کا گریہ ضرور ہے. مرحوم علامہ علی نقی نقن اللہ مقامہ کا ایک بڑا بہترین جملہ ہے, وہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں, مولانا کی روح اللہ شاد کرے. فرماتے تھے گریہ ندامت کا بھی ہوتا ہے اور حسرت کا بھی ہوتا ہے. ندامت کا رونے والے گریہ اور لوگ ہیں اور حسرت کا گریہ کرنے والے اور ہیں. جو پشیمانی کا گریہ کر رہا ہو وہ کوئی اور ہے, جو کاش کاش کہہ کر رو رہا ہو وہ عزادار ہے. کاش میں ہوتا, یا لیتنا کننا معکم فنفوز فوزا عظیما. گریہ کی ایک قسم حسرت کا گریہ ہے, کاش میں ہوتا. دعائے ندبہ میں کیا پڑھتے ہیں, اللہم انی نشکو الیکا فقد نبینا. یا اللہ ہم حسرت کھا رہے ہیں, یا اللہ ہم نبی کی زیارت سے محروم ہیں, یا اللہ تجھ سے شکایت اور شکوا کر رہے ہیں, یا اللہ تیری بارگاہ میں التجا کر رہے ہیں کہ کیا ہوا کہ ہم تیرے نبی سے محروم ہو گئے. یہ رونے والا جب یہ گریہ کر رہا ہوتا اور یہ پکار رہا ہوتا اللہ کی بارگاہ میں, تو یہ گریہ حسرت کا گریہ ہے. جب نبی مکرم کی رحلت ہوئی تو اس وقت مولا علی کا گریہ تھا. قیامت تک ہر مسلمان گریہ کرے گا نبی کے فقدان پر, قیامت تک ہر بیدار دماغ گریہ کرے گا امام حسین کی نصرت نہ ہونے پر. کاش ہم ہوتے تو کربلا میں ہم امام کی خدمت کرتے. ایک گریہ گریہ حسرت کا ہے, ایک گریہ گریہ ندامت کا ہے. گناہوں پر ندامت, مناجات پر کرتے ہوئے دعا مانگتے ہوئے گناہوں کا احساس کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں آنسو ٹپ جائیں تو یہ گریہ ندامت کا گریہ ہے. اور ایک گریہ میرے عزیزو عقیدت کا گریہ ہے. جب کسی سے عقیدت ہوتی ہے, محبت ہوتی ہے, تو اس سے متعلق گریہ ہوتا ہے, عقیدت اور احترام کا گریہ, پیار کا گریہ, احترام کا گریہ. قرآن مجید سورہ مبارکہ مائدہ, پروردگار عالم کچھ لوگوں کے رونے کو بیان کر رہا ہے. فرمایا تراہم اعینہم, تم نے ان لوگوں کی آنکھیں نہیں دیکھی, تفیض من الدم, کہ ان کی آنکھوں سے آنسو ٹپکتے ہیں. مما عرفوا من الحق, یہ رونے والے وہ ہیں کہ جنہوں نے حق کو پہچان لیا. خبردار ہر روتی ہوئی آنکھ کو یہ مت کہنا کہ یہ حق پر نہیں ہے, اس لیے کہ رونے والا وہ بھی ہے کہ جو رو رہا ہے اس لیے کہ اس نے حق کو پہچان لیا. وہ یقولون, اور یہ رونے والے جن کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ربنا آمنا, اے اللہ ہم تیرے اوپر ایمان لے آئے. فاکتبنا مع الشاہدین, یا اللہ ہمیں گواہی دینے والوں میں سے قرار دے.
یہ رونے والوں کی قسم قرآن بیان کر رہا ہے، رو رہے ہیں، آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے ہیں، مگر یہ کون ہیں جو حق پر ہیں؟ تو خبردار، ہر روتی ہوئی آنکھ کو یہ مت کہنا کہ یہ حق پر نہیں ہے، کیا معلوم کہ اس کا گریہ اس بنیاد پر ہو کہ اس نے حق کو پہچان لیا۔ عزیزان گرامی، یہ عقیدت کا گریہ نبی مکرم کی آنکھوں سے بھی ٹپکتے ہوئے آنسوؤں کی صورت میں تھا، کہ جب اعلان ہوا اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ کی جانب سے اللہ کی نصرت آ گئی، یہ فتح مکہ کی آیت تھی، کہا اے میرے نبی ہم نے تمہیں فتح مکہ عطا کر دی۔ جیسے ہی یہ پیغام ملا کہ اللہ نے فتح مکہ کی صورت میں نبی کو فتح عطا کی ہے، نصرت عطا کی ہے، تو نبی کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ حضرت عباس ابن عبد المطلب جو چچا ہیں نبی مکرم کے، وہ رو رہے تھے، لوگوں نے پوچھا آپ رو کیوں رہے ہیں؟ کہا یہ عشق شوق ہے، یہ پیار اور عقیدت کی آنسو ہیں، کہ جب عقیدت کا اظہار ہوتا ہے تو آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑتے ہیں۔ جس کی ایک مجسم مثال یوں لے لیجئے کہ یہ جوان جب دولہا بنتا ہے اور خدا نخواستہ اس کی ماں کی رحلت ہو چکی ہو یا اس کے بابا کی رحلت ہو چکی ہو اور اس کے سہرے کو باندھا جا رہا ہو، اسے دولہا بنایا جا رہا ہو، تو یہ رو رہا ہوتا ہے۔ کوئی پوچھے کہ یہ رونے کی جگہ تو نہیں ہے؟ کہا نہیں، اماں یاد آ رہی ہیں، بابا یاد آ رہے ہیں۔ جب آپ کا بچہ جو ایک مدت سے کسی اعلیٰ تعلیم میں مصروف تھا، اسے آخری سند مل رہی ہوتی ہے، اسے ڈاکٹر بنایا جا رہا ہوتا ہے، اسے افسری مل رہی ہوتی ہے، اسے اچھی بڑی جی ذمہ داری مل رہی ہوتی ہے، تو آپ کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ یہ تو خوشی کا موقع تھا، یہ رو کیوں رہے ہیں؟ کہا نہیں، خوشی کے موقع پر جب آنکھ سے آنسو ٹپکتے ہیں تو اسے عشق شوق کہا جاتا ہے، عشق عقیدت کہا جاتا ہے۔ عزیزان گرامی، ایک گریہ اور بھی ہے جسے عاطفت کا گریہ کہا جاتا ہے، محبت کا گریہ۔ کسی سے محبت ہے تو لا محالہ آنکھوں سے آنسو ٹپکیں گے۔ یہ جو عاطفت کا گریہ ہے، یہ جو محبت کا گریہ ہے، یہ بے قدر محبت ہوا کرتا ہے، جتنی محبت ہوگی اتنا ہی آنسو ٹپکے گا، جتنی عقیدت ہوگی، جتنی محبت ہوگی، جتنا احساس ہوگا، اتنا ہی گریہ ہوگا۔ جب جناب ابراہیم کی رحلت ہوئی، توجہ چاہ رہا ہوں آپ سے، نبی مکرم کے فرزند کی جو بظاہر 4 سال کے ہیں جب رحلت ہو رہی ہے، تو نبی مکرم اتنا روئے کہ آپ کے ریشے مبارک سے بھی آنسو ٹپک رہے تھے، آنسو اتنے بھر چکے تھے آپ کے ریشے مبارک میں۔ تو حضرت عائشہ نے فرمایا، اے اللہ کے نبی، آپ ایسے کیوں رو رہے ہیں؟ فرمانے لگے، مجھے خود نہیں پتا، میرا دل ٹوٹ رہا ہے، میرا دل گھبرا رہا ہے۔ اور فرمایا حاضر الرحمہ، خبردار یہ مت سمجھنا کہ یہ گریہ کچھ اور ہے، یہ رحمت ہے جو میری آنکھوں سے ٹپک رہی ہے، یہ جو آنسوؤں کی صورت میں تم دیکھ رہی ہو، یہ رحمت ہے جو میری آنکھوں سے ٹپک رہی ہے۔ اور فرمانے لگے سرکار، لا یرحم من لا یرحم لا یرحم، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں ہوتا۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ جس کا دل نرم نہیں ہوتا، اس پر بھی رحم پروردگار نازل نہیں ہوتا۔ یہ عشق عشق ہے، مگر عاطفت کا عشق اور گریہ ہے، محبت کا عشق ہے۔ حضرت جعفر طیار کی شہادت ہوئی جنگ موتا میں، اور جنگ موتا کے موقع پر پیغمبر اکرم بھی مدینہ منورہ میں، مولا علی بھی جنگ پر نہیں ہے۔ جعفر طیار کی خبر شہادت پہنچی تو پیغمبر اصحاب کو لے کر بیٹھے تھے اور خبر پہنچا رہے تھے کہ ایسے شہادت ہوئی ہے۔ اب دیکھیے عاطفت، جو جتنا بڑا آدمی ہوگا اتنا زیادہ روئے گا، یہ طے ہے، جس کا جو جتنا بڑا انسان ہوگا اس کا اتنا ہی دل نرم ہوگا، اور جس کا جتنا دل نرم ہوگا اتنا ہی اس کی آنکھ سے آنسو ٹپکیں گے۔ یہ فطری مسائل ہیں، یہ نفسیاتی مسائل ہیں، یہ روحانی مسائل ہیں۔ نبی بتا رہے ہیں کیسے جعفر طیار کو شہید کیا گیا، اسی اثنا میں خبر ملی کہ مولا علی مسجد میں آ رہے ہیں، خاموش ہو گئے۔ فرمانے لگے، دیکھو بھائی ہے، اس کے سامنے اس کے بھائی کی خبر شہادت میں خود بیان کروں گا۔ جیسے ہی مولا کائنات قریب آئے، آپ نے سارے صحابہ کو دیکھا، نبی کو سلام کیا، نبی کو دیکھا، پہلا سوال کیا، یا رسول اللہ، آپ کے چہرے بتا رہے ہیں کہ کوئی خبر غم ہے۔ فرمانے لگے، میرے قریب آؤ۔ فرمایا، علی تمہارے بھائی، میرے عزیز،
جعفر تیار کو شہید کر دیا گیا. سنیں گے کیا ہوا؟ مولا علی علیہ السلام نے اپنی کمر پکڑ کے کہا انفسما ظہری، میری کمر ٹوٹ گئی، اور آپ کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے. یہ گریہ عاطفت کا گریہ ہے. جناب حمزہ کے جنازے پر کیا ہوا؟ مجھے ایک صاحب کہنے لگے کہ میں شیعہ ہو جاؤں گا اگر آپ نے میری کتاب سے دکھا دیا کہ نبی نے شہید کے جنازے پر گریہ کیا ہے. نبی نے شہید کے جنازے پر گریہ نہیں کیا، بلکہ قیامت تک رسم ڈال دی. جناب امام احمد حنبل لکھتے ہیں اپنی کتاب موتا کے اندر، فرماتے ہیں کہ نبی مکرم جب جنازے پر پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ ہر شہید کے جنازے پر اس کے گھر کی عورت رو رہی ہے، مگر حضرت حمزہ کے جنازے پر کوئی رونے والا نہیں ہے. تو فرمایا ان الحمزہ تا لا بواقی اللہ، کیا حمزہ پر کوئی رونے والا نہیں ہے؟ سب عورتیں اپنے اپنے جنازوں سے اٹھ گئیں، آ کر بیٹھ گئیں حضرت سید الشہداء حضرت حمزہ کے جنازے پر، اور رونے لگیں، بین کرنے لگیں، ماتم کرنے لگیں. جناب امام احمد حنبل لکھتے ہیں کہ اس کے بعد سے رسم ہو گئی عرب دنیا کے اندر کہ اگر کسی کو قتل کر دیا جائے تو پہلے حمزہ کا نوحہ پڑھا جائے گا. اب بھی کوئی دلیل چاہیے کہ شہید کے اوپر رونا کیسا ہے اور ماتم کیسا ہے؟ شہید بھی سید الشہداء لقب پانے والا، اور یہ تو رسم گویا رسم کی بات ہوئی، پیغمبر کی سنت کیا ہے؟ فرماتے ہیں لما را حمزتا قتیلا. اللہ اکبر، برادران اہل سنت کے حوالوں کے ساتھ فرماتے ہیں پیغمبر اکرم نے جب جناب حمزہ کو دیکھا کہ لاشا پڑا ہوا ہے، کچھ فاصلے پر تھے نبی، تو فبکا بکاءً عالیا. راوی کہتا ہے کہ نبی نے دور سے جنازے کو دیکھ کر اتنی اونچی آواز میں گریہ کیا کہ سب نے نبی کو روتے ہوئے دیکھا سنا. اور سنیں گے جب قریب پہنچے تو لما را مسلا بے، روایت کے الفاظ فرماتے کہ جب نبی نے دیکھا کہ حضرت حمزہ کے لاشے سے بے حرمتی ہوئی ہے، نبی نے دیکھا کہ حضرت حمزہ کے لاشے کی بے حرمتی ہوئی ہے، تو عربی زبان میں ایک لفظ ہے فشہقا، جس کا مطلب ہے چیخ چیخ کے رونا. تو راوی کہتا ہے کہ جب نبی نے آ کر دیکھا کہ جنازہ بے حرمتی کا شکار ہے، سینہ چاک کر کے کلیجہ نکالا گیا ہے، اور ایک خاتون نے کلیجہ چبایا ہے، اور آپ کے لاشے سے لوگوں کو گزارا گیا ہے، میں بیان نہیں کر سکتا لیکن سن لیجئے زدارو، جنازے جناب سید الشہداء حضرت حمزہ کے لاشے پر لگت مالی کی گئی. عربی زبان میں مسلا کہتے ہیں کہ جب لاش کی بے حرمتی ہو. جب نبی نے دیکھا مسلا بے، نبی نے دیکھا کہ حضرت حمزہ کے لاشے کی بے حرمتی ہوئی ہے، تو راوی کہتا ہے فشہق النبی، چیخ مار کے رونے لگے. حضرت حمزہ سید الشہداء ہے. جس حبشی غلام نے، اس ناہنجار عورت کے حبشی غلام نے جس نے سینے پر برچی ماری تھی اور نیزہ مارا تھا، جب وہ نبی کی خدمت میں آیا اسلام قبول کرنے کے لیے کچھ مدت کے بعد، تو سرکار نے اپنا چہرہ موڑ لیا، اپنا ہاتھ ایسے بڑھایا کہ دیکھ کہیں اور رہے، اور اس کلمے کو قبول کرنے کے لیے ہاتھ کہیں اور بڑھایا ہے. اس نے آپ کا ہاتھ پکڑ کے کلمہ پڑھا، نبی کی آنکھوں میں آنسو اتر آئے، فرمانے لگے میرے سامنے بتانا تمہارا اسلام قبول ہو گیا، تمہارا کلمہ قبول ہو گیا، مگر خبردار میرے سامنے کبھی بتانا، اس لیے کہ میں جب تمہیں دیکھوں گا مجھے چچا یاد آئے گا، مجھے اپنے چچا حمزہ یاد آئیں گے. میں کہوں گا پیغمبر سے اے اللہ کے رسول، حضرت حمزہ تو مرد تھے، حضرت حمزہ تو بوڑھے تھے، حضرت حمزہ تو جنگ لڑتے ہوئے مارے گئے، لیکن ایک بی بی ہے جس پہ دروازہ گرایا جا رہا ہے، اس کے شوہر کو سلام ہو. آپ سے حضرت حمزہ کا قاتل یقیناً بہت سخت تھا نبی مکرم کے لیے، لیکن اس پر بھی سلام ہو. اب سمجھ میں آتا ہے کہ زیارت امیر المومنین میں ہم کیوں کہتے ہیں السلام علیک یا اول ظالم اول مظلوم، سلام ہو اس پر کہ جو سب سے پہلا مظلوم ہے. اس لیے کہ
جس نے اپنے بچے کی شہادت دیکھی ہو، اپنے زوجہ کو زخمی دیکھا ہو، اس کے لیے کتنا سخت ہے۔ بس عزاداروں، آج اس گریے کی ایک قسم ہے جسے مظلومیت کا گریہ کہا جاتا ہے۔ یہ پانچویں قسم ہے، یہ پانچویں قسم ہے گریے کی، مظلومیت کا گریہ۔ قرآن مجید، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، اللہ کو اونچی آواز میں گریہ، نوحہ، ماتم، عزاداری، تقریر پسند نہیں ہے جو کسی کو بری لگ رہی ہو۔ قرآن کہہ رہا ہے اللہ کو پسند نہیں ہے اونچی آواز میں احتجاج، گریہ، نوحہ، ماتم، سوزخانی، نوحہ، مرثیہ، جلوس، الا من ظلم، مگر جس پہ ظلم ہوا ہے اللہ کو پسند ہے اونچی آواز میں روئے۔ اللہ لگا کے پروردگار عالم نے روشن کر دیا مفہوم، ہر وہ شخص جس پر ظلم ہوا ہے اونچی آواز میں بات کرے۔ واحد ہے مظلوم کے جسے قانون توڑنے کی اجازت ہے۔ میری مراد سمجھ رہے ہیں آپ؟ اللہ نے قانون بنا دیا، پاکستان کا قانون دھرا رہ جائے گا اگر مظلوم ہو، ہندوستان کا قانون دھرا رہ جائے گا اگر مظلوم ہو، اس لیے کہ اللہ قانون بنا رہا ہے۔ مظلوم ہو تو پکارو، مظلوم ہو تو آواز اونچی کرو، مظلوم ہو تو بتاؤ کہ تم مظلوم ہو، اس لیے کہ اللہ کو اچھا لگتا ہے وہ شخص بولتا ہوا کہ جس پہ ظلم ہوا ہے۔ مظلوم حق رکھتا ہے کہ اونچی آواز میں اپنی آواز کو بلند کر کے کہے کہ مجھ پہ ظلم ہوا ہے۔ اب وارث مظلوم پکارے گا جب تک کہ بدلہ نہیں ہے۔ میرا یہ بچہ سوال کرتا ہے کہ امام حسین کے حرم میں، امام حسین کی گنبد پر سرخ پرچم کیوں لگا ہوا ہے؟ پرسوں رسم ہوئی ہے کربلا میں پرچم کی تبدیلی کی، لاکھوں عزادار تھے جو پرچم کو اترتے ہوئے اور چڑھتے ہوئے دیکھ رہے تھے، پوری دنیا سے لاکھوں لوگ پہنچے ہوئے کربلا۔ یہ تو کل دو دن پہلے چاند رات کی بات ہے، 1 کروڑ سے زیادہ کی تعداد عاشورا پر ہوگی کربلا میں۔ کیوں لگاتے ہیں امام حسین کے گنبد کے اوپر سرخ پرچم؟ امام حسین کے گنبد پہ سرخ پرچم اس لیے لگاتے ہیں کہ ہر اس مظلوم کی قبر پر سرخ پرچم لگے گا جس کا بدلہ نہ ہوا ہو۔ ابھی امام حسین کا بدلہ نہیں ہوا، مختار نے بدلہ نہیں لیا۔ زدارو، یہ مختار کا غصہ تھا، یہ حسین کا بدلہ نہیں تھا، یہ مختار کی غیرت تھی کہ میں زندہ رہوں اور حسین کے قاتل زندہ رہے۔ یہ حسین کا بدلہ نہیں تھا، حسین کا بدلہ یہ نہیں ہے، حسین کا بدلہ اللہ اکبر معاشرے میں انصاف کی صورت میں ہوگا۔ حسین کا بدلہ بدنوں کو مارنے سے نہیں ہوگا، اس لیے کہ وہ بدن مر گئے جنہوں نے مارا تھا۔ حسین ابن علی کا بدلہ خون کا، معاشرے میں بے انصافی کے خاتمے سے اور عدل و انصاف کے رائج ہونے سے اور نافذ ہونے سے ہوگا، جو صاحب العصر کریں گے، جو امام وقت کریں گے۔ امام کی قبر پر سرخ پرچم لہرا رہا ہے، خبردار یہ مت سمجھنا کہ حسین کا بدلہ ہو گیا، حسین کا بدلہ نہیں ہوا۔ پہلی محرم ہے، ایان ابن شبیب امام رضا کی خدمت میں آ گئے اور آ کے کہا، مولا میں آپ کے جد کا پرسہ دینے آیا ہوں۔ عزادارو، یہ پہلی محرم آئمہ کے گھر میں فرش ایزا بچ جاتا تھا۔ 29 ذی الحجہ کو جب اہل مدینہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ چاند ہوا یا نہیں ہوا، تو امام ششم کی گلی سے لوگوں کا گزر بڑھ جاتا تھا، اور لوگ اگر پوچھتے تھے کہ آج اس کوچے سے لوگ زیادہ کیوں گزر رہے ہیں، تو اشارہ کر کے کہتے تھے اگر اس گھر سے رونے کی آواز آ گئی تو ہم سمجھ جائیں گے کہ چاند محرم کا دکھائی دے گیا۔ جیسے ہی چاند رات ہوتی تھی، آئمہ عصمت و طہارت اپنے گھر میں فرش ازا بچھا دیتے تھے، کالے کپڑے پہنتے تھے، کالے پردے آویزہ کرتے تھے، اور شاعروں سے کہتے تھے کہ مرثیہ کہہ کر لاؤ۔ ایان ابن شبیب امام کا چاہنے والے ہیں، آ کر امام کی خدمت میں بیٹھے کا، مولا میں آپ کے جد کا پرسہ دینے آیا ہوں۔
امام فرمانے لگے اے شبیب، اے ابن شبیب، اگر تم چاہو کہ کسی پہ گریہ کرو تو حسین پر ہی گریہ کرنا، اس لیے کہ کوئی اور نہیں ہے کہ جس پہ رویا جائے۔ حسین قتیل ابرات ہیں، آنسوؤں کے مارے ہیں۔ یہ ایک ایسا نام ہے کہ جب آتا ہے زبان پر تو آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگتے ہیں۔ اے شبیب، میرے جد لقد حدثنی ابی عن ابی، روایت میرے امام رضا کی، فرماتے ہیں اے شبیب، ابن شبیب، میرے بابا نے ان کے بابا سے، اپنے بابا سے، اور انہوں نے اپنے جد سے نقل کیا ہے۔ اللہ اکبر، سنیں گے کیا جملہ امام رضا کا؟ امام رضا کا معصوم کا جملہ ہے، فرماتے ہیں لما قتل جد الحسین، میرے اجداد نے مجھے بتایا ہے کہ جب حسین کو قتل کیا گیا، امترت السما دمعا وتراب احمرا، جب حسین کو شہید کیا گیا تو آسمان سے خون برس رہا تھا۔ امام رضا کے جملے ہیں، آسمان سے خون ٹپک رہا تھا، آسمان سے خون ٹپک رہا تھا اور آسمان سے سرخ رنگ کی مٹی اتر رہی تھی جب حسین کو شہید کیا گیا۔ فرمانے لگے اے شبیب، اللہ اکبر، اے شبیب، اگر تم مجلس سے عزا میں آ کر بیٹھ جاؤ، عزادارو اپنی قدر کو محسوس کیجئے، ان آنسوؤں کی قدر کیجئے، انہیں سنبھال کے رکھیے، ان کے لیے رومال علیحدہ کیجئے، یہ ہماری قبر میں کام آئیں گے، یقین جانی ہماری قبر میں کام آئیں گے۔ بڑے بڑے مجتہدین اور عرفا نے اپنے جنازوں کے ساتھ اپنا وہ رومال رکھوایا ہے جسے مجلس عزا میں وہ اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ آیت اللہ مرشی نجفی نے وہ رومال وصیت کی کہ رومال میرے ساتھ رکھنا، میں نے 20 سال اس سے آنسو صاف کیے ہیں۔ آیت اللہ خمینی 2 رومال رکھتے تھے اپنی جیبوں میں، ایک رومال آنسو صاف کرنے کے لیے، ایک آب بینی صاف کرنے کے لیے۔ فرماتے تھے اس رومال میں غلاظت نہیں آئے جس میں آنسو آ گئے، اس لیے کہ یہ آنسو مطلوب زہرا ہے۔ جناب فاطمہ زہرا کی مطلوب اور مقصود ہے، بی بی چاہتی ہیں یہ آنسو، یہ قیمتی آنسو ہیں جو حسین پہ گر رہے ہیں، یہ غم دنیا کے آنسو نہیں ہیں، یہ غم دنیا کے آنسو نہیں ہے، یہ حسین کے آنسو ہیں، بڑی امانت ہے ہمارے پاس، ہمارا پورا وجود ایک طرف، آنکھ سے ٹپکتا ہوا آنسو ایک طرف، ان آنسوؤں کی قدر کی جائے، انہیں سنبھالا جائے، ان کے لیے تیاری کی جائے۔ سب سے پہلے مجلس میں تبرک جناب رباب نے تقسیم کروایا ہے، آج پہلی محرم ہے، مجھے بھی جلدی نہیں ہے، مصائب زیادہ پڑھنے ہیں، اور آپ بھی تکلف کر کے نہیں روئیں گے۔ جناب رباب نے دیکھا واقعہ کربلا کے بعد مدینے میں کہ مجلس ہو رہی ہے، گریہ ہو رہا ہے، ایک کنیز ہے بی بی کی جو بہت دیر سے رو رہی ہے، بی بی نے اسے قریب بلا کے کہا تو اتنی دیر سے کیسے رو رہی ہے؟ میں آج یہ کر رہا ہوں کہ اپنے رونے کے لیے اہتمام کریں، اپنے آنسوؤں کے لیے اہتمام کریں، یہ آنسو مطلوب ہیں اہل بیت کے لیے۔ میری بیوی نے فرمایا اتنی دیر سے تو کیسے رو رہی ہے؟ کہ بیوی ہر کچھ دیر کے بعد اٹھ کے جاتی ہوں اور ستو کا شربت پی کر آتی ہوں۔ فرمانے لگی کل سے سارے رونے والوں کے لیے شربت کا اہتمام کرو تاکہ گریہ کم نہ ہونے پائے، تاکہ میرے حسین پر رونے والوں کی آوازیں کم نہ ہونے پائے۔ یہ گریہ مطلوب ہے اہل بیت کے لیے، اسے سنبھالنا ہے، اس کی قدر کرنی ہے۔ فرماتے امام رضا، سن لیجئے عزاداروں کی قدر کتنی ہے، عزاداروں کی منزلت کتنی ہے۔ امام رضا فرماتے ہیں اے ابن شبیب، ان بقیت علی جد الحسین، حدیث سن لیجئے امام رضا کی، اور رونے والوں آپ اپنی قدر کو محسوس کیجئے۔ فرماتے ہیں اے ابن شبیب، اگر میرے جد حسین پر تمہارے آنکھوں سے آنسو نکل آئیں، وتسیر علی خدیک، اور یہ آنسو اتنے نکلیں کہ تمہارے رخساروں سے بہنے لگے، یہ تمہارے رخساروں سے ٹپکنے لگے، اگر اتنا تم نے رو لیا کہ تمہارے رخساروں سے آنسو ٹپکنے لگے، تو جان لو غفر اللہ ہو کل ذنب اذنبتا، جتنے تو نے گناہ کیے اللہ معاف کرے گا۔ قلیلا او کثیرا، اللہ اکبر، فرما رہے ہیں وہ قلیل گناہ ہو یا کثیر گناہ ہو، کبیرا او صغیرا، وہ تیرے گناہ کبیرہ ہو یا تیرے گناہ صغیرہ ہو، میں معصوم امام گواہی دے رہا ہوں،
تم حسین پر رو اور ایسا رو کہ تمہارے رخساروں سے آنسو ٹپکیں تو اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. عزاداروں جو ہمارے ذہنوں بعض ذہنوں میں مجھے معاف کیجئے گا ہمارے بعض ذہنوں میں بھی جو خلش ہے جو بگاڑ ہے جو غلط فہمی ہے کہ اس آنسو سے کیسے اللہ گناہ نے کبیرہ اور صغیرہ معاف کرے گا, جس کا گناہ کیا ہے اس کا نمائندہ کہہ رہا ہے, اس کا نمائندہ کہہ رہا ہے کہ تمہارے آنکھوں سے اگر آنسو ٹپکے تو اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. آیت اللہ وحید خراسانی ابھی زندہ ہیں, اللہ ان کو اور زندگی عطا کرے. ان کے درس خارج میں موجود تھا, انہوں نے ایک جملہ کہا, انہوں نے کہا سنو اگر کوئی عزادار مجلس سے پہلے تمہیں پتا ہو کہ یہ گناہگار ہے فلاں گناہ کیا ہے اور وہ مجلس میں آ کر بیٹھ جائے اور مجلس میں رو کر باہر چلا جائے, تمہیں حق نہیں ہے کہ تم اسے ایسا ہی گناہگار سمجھو. خبردار, یہ فرش عزا عرش الہی سے جوڑنے کی جگہ ہے. یہ بہتے ہوئے آنسو, یہ ٹپکتے ہوا آنسو, یہ در حقیقت اللہ سے جوڑنے کا ذریعہ ہے. اور جب انسان اللہ سے جڑ جاتا ہے کیا معلوم یہ رونے والا کب کہے العف, کیا معلوم یہ حسین کا دامن پکڑے ہوئے کہتے یا اللہ کیا لاؤں تیرے پاس, میں تیرے پاس حسین کو لے کر آیا ہوں, اس سے زیادہ تو کوئی شفاعت کا ذریعہ میرے پاس نہیں تھا, اس سے زیادہ تو کوئی وسیلہ مضبوط نہیں ہے, یا اللہ میں تیرے پاس حسین کو وسیلہ بنا کر لایا ہوں. ہر وہ فرش عزا پر بیٹھنے والا گناہگار اس فرش عزا سے جب اٹھ کر جائے گا تو اس کے کبیرہ اور صغیرہ گناہ معاف ہوں گے. یہ امام رضا فرما رہے ہیں. کتنا کرم ہے حسین ابن علی کا, مایوسی سے نکال دیتے ہیں اپنے چاہنے والوں کو, خبردار تم نے اگر کوئی کوتاہی کی ہے آ جاؤ فرش عزا پر اور اس پر بیٹھ کر میرے غموں کو یاد کرو. بس عزاداروں میں نے مجلس مکمل کی, آج پہلی محرم ہے, حسین مدینے سے کربلا کے رستے میں ہے, وہ حسین کہ جسے نبی بہت چاہتے تھے. دو جملے اور سن لیجئے, بس عبادت تمام کر رہا ہوں. وہ حسین جسے نبی بہت چاہتے تھے, وہ حسین ابن علی جن کو نبی کو جن سے بہت پیار تھا. کہتے ہیں نبی مکرم ایک جگہ سے گزر رہے ہیں, ایک گھر سے رونے کی آواز آئی جو حسین کے رونے سے مشابہ تھی. نبی نے بڑھ کر دروازہ بجا دیا, ایک بیوی باہر آئی, فرمانے لگے یہ کون رو رہا ہے؟ کہا اللہ کے پیغمبر یہ میرا بچہ ہے. فرمانے لگے میرے حسین سے اس کی آواز ملتی ہے, اسے خاموش کراؤ, اس کا رونا مجھے برداشت نہیں ہے. سرکار ایک جگہ سے گزر رہے ہیں, چند بچے کھیل رہے ہیں, اصحاب ساتھ ہیں. ایک مرتبہ آپ رک گئے, ایک بچے کو گود میں لیا, پیار کیا, زمین پر دوبارہ اتار دیا, آگے بڑھے. اصحاب نے پوچھا یا رسول اللہ یہ بچہ کس کا تھا؟ فرمانے لگے مجھے اس سے غرض نہیں ہے, یہ بچہ کس کا تھا؟ کہا پھر آپ نے اس بچے کو پیار کیا؟ کہنے لگے یہ میرے حسین سے پیار کرتا ہے. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں, اپنی آوازوں کو آزاد چھوڑیں گے. جب آواز بلند ہوتی ہے امام جعفر صادق دعا دیتے ہیں, یا اللہ ان گریا کرنے والوں پر رحم نازل فرما, یہ میرے جد حسین پر گریا کر رہے ہیں. فرمانے لگے میرے حسین سے یہ پیار کرتا ہے, اس لیے مجھے بچہ اچھا لگتا ہے. جناب ام سلمہ کہتی ہیں نبی ایک سفر سے لوٹ رہے تھے, بس آخری جملے, نبی سفر سے لوٹے تھے, تھکے ہوئے تھے, کچھ کسالت تھی. آپ نے فرمایا اے ام سلمہ میں اپنے حجرے میں آرام کر رہا ہوں, اگر کوئی ملنے آئے تو اسے اتنا ضرور بتا دینا کہ پیغمبر کچھ محو خواب ہیں. اسی اثنا میں حسین جن کا سن 3 یا 4 سال کا ہے, نبی کے حجرے میں داخل ہونا چاہتے تھے, نانی آگے آ کر بیٹھ گئیں. کہا ہے حسین تمہارے نانا آرام کر رہے ہیں, اور تمہارے نانا نے یہ کہا تھا کہ میں آرام کر رہا ہوں, جو بھی آ رہا اسے یہ بتا دینا. تو ایک جملہ کہا امام حسین نے, آپ کو گریا ہوگا, ایک جملہ فرمایا اماں کیا میرے لیے بھی کہا تھا؟ کہا تمہارے نانا نے یہ تخصیص نہیں لگائی کہ کس کو روکنا اور کس کو نہ روکنا. حسین پلٹ گئے, پلٹ رہے تھے حسین, نبی اپنے حجرے سے باہر آئے, سر پر امامہ نہیں تھا, نبی نے اپنے دوش میں ابا نہیں لی تھی. کہا ام سلمہ حسین کو لوٹا دیا. اجرکم اللہ, جلدی قدم بڑھا کے گئے اور امام حسین کو گود میں لے لیا. بی بی کہتی ہے کہ اپنی گود میں لے کر آئے اور پھر حجرے میں چلے گئے, اور حجرے میں جا کر اپنے سینے پر لٹا لیا. نبی نے اپنے غریبان کے بٹن کھول لیے, حسین کو سینے پر لٹا کر بوسے لینے لگے گلے کے. ایک مرتبہ نبی کی رونے کی آواز جب بلند ہوئی, جناب ام سلمہ کہتی ہے کہ میں حجرے میں داخل ہو گئی, مجھے گھبراہٹ ہوئی کہ نبی ایسے کیوں رو رہے ہیں. جب میں قریب گئی تو کیا دیکھا کہ حسین کو جگہ جگہ سے پیار کر رہے ہیں اور رو رہے. میں نے کہا اللہ کے نبی کیا بات ہے؟ کہا بھی جبریل آئے تھے مجھے بتا کے گئے اس کے بدن پہ
اتنے زخم لگیں گے کہ بدن بہن پہچان نہیں سکے گی، آواز آئے گی کیا تو ہی زینب کا بھائی حسین؟ الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، رونے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، اس فرش عزا کو عظمت ترقی اور اس کی خدمت کی توفیق عطا فرما. پروردگارہ پورے ملک میں بالخصوص اور بالاخص کراچی میں امن امان عطا فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم